کہ لوگ کیا کہیں گے ادر کیے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب صحابہ سے بیعت لیتے, جب وہ حق کو قبول کرتے آ کر, تو ان سے کچھ وعدے لیے جاتے, پرومیسز لیے جاتے. ان وعدوں میں سے ایک وعدہ جو ہوتا وہ یہ تھا کہ آپ فرمایا کرتے ان سے جہاں بھی ہوں گے حق بات کروں گے. صحابہ سے کیا بیعت لیتے, جہاں بھی ہوں گے حق بات کروں گے, پیچھے مت ہٹنا حق بات کرنے سے, کروں گے. اللہ تعالیٰ کے معاملے میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے جو ہے نہیں ڈروں گے, یہ وعدہ لیتے تھے. کیا کرتے تھے, جہاں بھی رہوں گے حق بات کروں گے, اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے تم نہیں ڈروں گے. اور صحابہ یہ وعدہ کرتے تھے, یہ بیعت قبول کرتے تھے, یہ وعدہ کرتے تھے کہ ہم حق بات کہیں گے جہاں رہیں گے, اور ملامت کرنے والوں کی ملامت سے نہیں ڈریں گے. ایک مرتبہ صحابہ کو کچھ لوگوں نے جو حق کو قبول نہیں کیا تھا, کافر تھے, مشرک تھے, انہوں نے ایک بار تنزیہ طور سے کہا کہ تم کیسے نبی کو ماننے والے ہو, ہم نے سنا ہے تمہارا نبی تو پیشاب پیخانے کا طریقہ بھی سکھاتا ہے. انہوں نے کہا ہاں ہمارا نبی ہم کو اس کا بھی طریقہ سکھاتا ہے. ذرا بھی نہیں شرمایا. خسرو کے دربار میں ایک صحابی پہنچتے ہیں, وہاں پہنچنے کے بعد کھانا کھانے لگے, کچھ ٹکڑے نیچے گر گئے کھانے کے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی کھانے میں سے کوئی لقمہ گر جائے تو شیطان کے لیے مت چھوڑو, ہو سکتا ہے تو صاف کر کے کھا لو, مطلب اگر غلاظت میں گر گیا تو ٹھیک ہے, ورنہ اگر صاف ہو سکتا ہے تو کھا لو. انہوں نے وہ ٹکڑوں کو چنا اور کھانے لگے. لوگوں نے کہا رہے خسرو ناراض ہو جائیں گا, ان کے پاس سسٹم نہیں اٹھا کے کھانے کا. تو کہا اس کی ناراضگی سے مجھے کیا لینا دینا, میرے نبی کا ہی طریقہ ہے, اس طریقے کو میں نہیں چھوڑ سکتا ہوں. تو وہاں ان کو لوگوں کی پرواہ نہیں تھی. جب ان کو لوگوں کی پرواہ نہیں تھی تو ان کے رب کو ان کی بہت زیادہ پرواہ تھی. جن لوگوں کو لوگوں کی پرواہ نہیں تھی تو ان کے رب کو ان لوگوں کی بہت پرواہ تھی. اور جب لوگوں نے لوگوں کی پرواہ کرنا شروع کر دیا لوگ کیا کہیں گے, تو اللہ نے بھی ان کی پرواہ کرنا چھوڑ دیا کہ اب لوگوں سے لے لو کیا لینا ہے, میرے پاس سے ہٹ جاؤ. سمجھ رہے بات, اس بات کو ذہن نشین کرنا, یاد رکھیے. ایک روایت آتی ہے جو السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں, اپنی زکات و صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.